نحمده و نصلي على رسوله الكریم اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ہمارے <سؤال> چند راتوں کے درس کا لب اللواب اور آپس میں اس کا تعلق یہ ہے کہ ہم نے اللہ تبارک و تعالیٰ کے حمد سے شروع کر کے اور رب العالمین کے مفہوم اور اس کے مقام کو سمجھنے کے لیے بات چل رہی تھی کہ ہم الرحمان تک پہنچے اب ہم الرحمان کے میرے خیال میں تیسری چوتھی رات کے درس میں ہیں کہ ہم ان باتوں کو باہم پیش کر رہے ہیں آپ کے سامنے کہ جس سے ہمیں الرحمان کے اسم کے کمالات اور اس کا تعلق جو ہے اس کو پہچانا جائے یا اس کی طرف انسانی ذہن میں حقیقت کی باتیں وارد ہو اور جب وہ الرحمن پہ آتا ہے تو اس کو تمام حقائق اس کے سامنے منعقد ہو جائے اس کو احساس ہو جائے لیکن مسئلہ یہ ہے کہ میں کثر نفسی کے حوالے سے نہیں بات کر رہا ہوں حقیقت کی ایک بات کر رہا ہوں حقیقت یہ ہے کہ نادان آدمی اور بے علم آدمی جب بات کرتا ہے وہ زیادہ کرتا ہے تو جب وہ زیادہ باتیں کرتا ہے تو خود بھی پھر اپنا مقصد اس سے گم ہو جاتا ہے اور جو سننے والے ہوتے ہیں وہ بھی ان سے بھی مقصد بھول جاتا ہے کہ اس نے بات شروع کس لیے کی تھی اور کہنا کیا چاہ رہا ہے اور ہمیں سمجھانا کیا چاہ رہا ہے تو ان میں سے ایک میں ہوں کہ ہم میں نہیں کر سکا کہ آپ لوگوں کو جلدی سے ایک بات کا وہ مقصد جو میرے ذہن میں ہے دوسرا یہ ہے کہ بہت باتوں میں یہ بھی نہیں پتہ چلتا ہے کہ کون سی بات آپ تک پہنچ گئی اور جس مقصد کے لیے میں کہنا چاہ رہا ہوں اس کو پہنچ گئی کہ نہیں پہنچے جس طرح تو یہ لازمی بات ہے نادانی کی ایک علامت ہے کہ باتیں زیادہ ہو جاتی اب آپ لوگ بھی بھول گئے ہوں گے کہ ہم نے مقصد کس لیے شروع کیا تھا کہ ہمارا مقصد تھا الرحمان کا اور الرحمان اللہ تبارک و تعالیٰ کے اس اسموں میں سے ہے کہ جو ہم کسی اور کو نہیں کہہ سکتے اور بحث ادھر سے ہوئی تھی ایک ہم نے خاکہ پیش کیا تھا رائے بہت سارے علماء کا آپ کے سامنے پیش کیا تھا کہ حکمت کیا ہے کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم ادھر بھی رحمٰن الرحیم دونوں ساتھ ہے اور الحمدللہ میں بھی الرحمن الرحیم اتنے قریب پھر دوبارہ اس کے تکرار اور پھر الرحمن الرحیم دونوں کو رکھنے کی کیا کیفیت ہے کہ جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے رکھتا تو میں نے جو بات شروع کی تھی وہ اس لیے شروع کی تھی کہ تھوڑا سا الرحمان کا بھی ہو جائے تعلق اور الرحیم کا بھی ہو جائے کہ جو آپ لوگوں نے پورا ایک مرتبہ پہلی رات شاید آپ کو زیادہ تر یاد ہو کہ میں نے یہی یہ کہا تھا کہ آپ کا یہ تعلق کیسا ہے کچھ انہیں نے کابرین مفسرین یہ فرمایا کہ یہ تاکید کے لیے ہے کہ الرحمان بھی اور الرحیم تو ہم اس پر آ رہے ہیں کہ الرحمٰن اور اب ایک بات آپ کو یاد ہوگی کہ میں نے آپ سے یہ بات سمجھانے کے لیے اور سمجھنے کے لیے میں نے یہ بات کی تھی کہ الرحمن اللہ تبارک تعالیٰ کا اس رحمتوں کا نام ان سے ہے کہ جو وہ رحمتیں کوئی دوسرا انسان کر نہیں سکتا ہے اور اس میں زیادہ تر وہ نعمتیں ہیں جس کا بدل بھی نہیں ہے اور کوئی دوسرا وہ نعمتیں پیدا بھی نہیں کر سکتا ہے اور وہ نعمت وہ رحمت کسی پر کر بھی نہیں سکتا ہے وہ صرف رحمان ہی کر سکتا ہے اور جب میں نے آپ کو یہ بات بتائی تھی کہ جب موسا علیہ السلام نے فرعون سے بات کی تھی تو فرعون کو جب انہوں نے کہا کہ تم رب العالمین کو مانو تو اس نے کہا یہ رب العالمین کیا ہے وہ تفسیر درس میں آیا تھا کہ اس نے بولا کہ رب المشرقین والمغربین مغربین میرے اور آپ کو پیدا کرنے والا فلا انہوں نے ان کا رب کا اس درس میں گزر گیا تو اتنا وہ انجان تھا بمائی یہ کہ پادشاہی بھی رکھتا تھا بمائی یہ کہ دعوی خدائی بھی اس نے کیا ہوا تھا اور تمام فرونیت اور انا ربکم العالی تک اپنے آپ کو سمجھ رہا تھا اس کے باوجود اس کو رب العالمین کے بارے میں ایسے جاہل تھا کہ اس نے بولا یہ کیا ہے رب العالمین پھر انہوں کو دو تین مرتبہ اس کو سمجھانا پڑا کہ رب العالمین اس کو بھی کہتے ہیں اس کو بھی کہتے ہیں یہ بھی ہے یہ بھی ہے شاید آپ کو یاد ہوگا اور اب میں دوسری بات پر آ جاتا ہوں الرحمن پہ الرحمن عرب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے ان کی عورتیں ایسی شاعری کرتے تھے علم کلام اور شاعری میں عرب عورتیں ایسے آگے تھیں کہ وہ دنیا کا اس زمانے کا کوئی اس کے مقابلے کا نہیں ہوتا تھا علم کلام اور شاعری میں اور توازن اور اس کے شعر کا رکھنے کا کہ یہ لفظ کہاں رکھا جائے گا اس کا کیا مطلب ہوگا کتنا جامع ہوگا کیونکہ شاعری بھی ایک ایسا مکمل ایک الفاظ کا ایک علم ہے کہ آپ جو کچھ لکھنا چاہے تو شاید وہ حرف جو آپ دس صفحوں میں لکھیں گے تفصیل شاید آپ کو ایک دو تین لفظوں میں آپ کو پیش کر دے گا اس کو صلاحیت یہ ہے کہ وہ اس لیے اور آپ کو اس لیے حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب مکے والوں نے بہت رسول اللہ علیہ وسلم کے اور اسلام کی بہت برائیاں کرنے شروع کر دیا رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے شاعروں سے کہا کہ اب تم لوگ بھی ان کے خلاف شاعری میں بات کرو ان کے اور اسلام کی اچھائی اور ان کی برائیاں تم شاعری میں بیان کرو پھر آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی موجودگی میں شاعر ممبر پھر فرما ہوتے تھے اور بیٹھتے تھے وہ صحابی اور وہ برائیاں بولتے تھے اور آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے تھے کہ جب تک یہ شعر پڑتا ہے اس وقت تک روح القدس یعنی جبرائیل ان کے ساتھ ہوتا ہے مطلب اتنا اس کا وہ الفاظ کی قیفیات انسان کو سمجھانے کے طریقے سے اور ان سے ہوتے ہیں اور اندازہ لگائیں کہ حضرت مہیدین چشتی رحمتہ اللہ تعالیٰ مہیدین چشتی کا انڈیا میں انہوں نے کچھ تھوڑا سا وہ جو ایک ہلکا بجاتے تھے اور شاعری کرتے تھے چونکہ اس زمانے میں جو صحیح تاریخ ہے تو سارے سات لاکھ لوگوں کو انہوں نے مسلمان کیا اور جو ایسے تاریخ ہے وہ نو لاکھ تک لوگ کہتے ہیں کہ نو لاکھ تک ہندو حضرت مین الدین چشتی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے وسیلے اور ذریعہ تبلیغ سے اسلام میں آئے ہیں لیکن جب وہ دیکھا جائے تو انہوں نے شاعری کے وہ الفاظ اس میں استعمال کی جو اس وقت لوگوں کے لیے دماغ میں بیٹھنے کا ایک ذریعہ تھا میں نے یہ آپ سے عرض کیا تو شاید آپ کو یاد ہو کہ مجھے شاعری سے کوئی دلچسپی نہیں تھا اور میں نے کبھی سوچا بھی نہیں تھا کہ میں شاعری سے کوئی تعلق ہوگا شاعر تو نہیں ہو لیکن تو آپ کو جو مجھے شاعری میرے قطبی عالم نے مجھے سکھایا تب مجھے یہ اندازہ ہوا کہ قرآن مجید کا جو کلام ہے وہ تو جو میں اپنے شاعری کے حوالے سے بات کر رہا ہوں کہ اگر شاعری نکتے نگاہ سے اس ایک شاعری کی کیا علم ہوگی ایک قطرہ ہی ہوگا اس قطرے کے سامنے جب اس طول و ترازو میں آپ قرآن مجید کو دیکھتے ہیں تو میں جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ چیلنج دے دیا کافروں کو کہ آپ لوگ ایک آیت اس طرح کے لیا ہو ایک آیت کا فرمایا ہمارے شاعری کے دنیا میں میں کہتا ہوں اللہ تعالیٰ نے ان کو بہت زیادہ احترام اور اس کو عزت دے دیا کہ آیت کا نام لے لیا خدا کی قسم اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید میں جو ایک لفظ رکھ دیا ہے اس لفظ کا دنیا میں کوئی متبادل اس جامعیت کے ساتھ نہیں ہو سکتا ہے کہ جو شاعر اس پر سارے حیران ہو جاتے جس پہ نا تو کو کل کو لے لیے رب ہر اس شاعر نے کہا یہ کہا کہ مہاجا قول الشر یہ بشر کا قول وہی نہیں سکتا اس نے مفت میں نہیں لکھا اس کے پاس شاعری کا اتنا علم تھا شاعری کا اتنا علم ان کے پاس تھا کہ وہ اس کلام کو کہا کہ یہ انسان کا نہیں ہو سکتا اتنا تو مان کے اپنے اس علم کے تھوڑی سی روشنی میں جو اس کے پاس تھی لیکن جو بات میں آپ کو بتانا چاہ رہا ہوں وہ یہ ہے کہ جو فیرون والی بات تھی کہ جیسے موسیٰ علیہ السلام نے اس سے کہا کہ یہ رب العالمین تو نے کہا رب العالمین کیا ہے اس طرح سے جب سورت الرحمان نازل ہوئی تو مکی والوں نے بما اتنے علم کلام اور اس کے بلا یہ رحمان کیا ہے مطلب اتنے علم کلام میں اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے ساتھ اتنے لا تعلق ہو گئے تھے کہ جب ان کو رحمان کا سنا گیا تو انہوں نے مکے والوں نے یہ اظہار تعجب کیا سوال کیا کہ رحمان کیا ہے ٹھیک اب رحمانیت کے جو رح، رحمان ہے اس کے جو میں نے آپ کو تعلق بتایا انسانوں کے ساتھ کہ اللہ تعالی کا وہ رحمتیں جو اللہ تعالیٰ نے پیدا کیا اور ان, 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 ان کو سب کو نوازا ان سے وہ رحمتیں کوئی دوسرا دے نہیں سکتا ہے پیدا نہیں کر سکتا ہے لیکن رحیم وہ ہے کہ جس میں اللہ تعالیٰ رحیمی کا صفت رکھتے وہ رحیم ہو سکتا ہے لیکن رحمان وہ محبت رحمتیں اور وہ کیفیات جو محبتوں کا ہے جو آخر میں جا کر کے وہ محبت اطاعت بن جاتا ہے عشق بن جاتا ہے قربانی بن جاتا ہے جس کا سب سے زیادہ پہلے حصہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو دیا گیا جو اس رات کو بات ہوئی تو الرحمن کی یہ اہمیت ہے یہ مقام ہے اس لیے ہم تعریف اور پھر رب العالمین آپ کے رب کی جو کہ پالنے والا اور اس کے بعد وہ اس رحمان کا ذکر ہے کہ جو رحمان میں وہ چیزیں جو کسی اور کو نہیں ہو سکتا ہے مجھے